أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد. इससे पहले कि हम अपने मौजू को स्टार्ट करें जो जिसको हमें आज मुकम्मल करना है यानी अल ममनू मिन अस्सर्फ या जिसको गैर मुनसरिफ के नाम से भी हमारे यहाँ आमतौर पर बोला जाता है. इस पर हमने तकरीबन 3 हफ्ते जो है ना वो लगाए हैं और इंशाल्लाह आज इसको जो है हमें मुकम्मल करना है. लेकिन इससे कबल कि हम इस मौजू को मुकम्मल करें या इसको कंप्लीट माने, जिस चीज़ की तरफ आप लोगों को हम मुझे जो है ना आपकी तवज्जो को जो है ना वो दिलाना है, वो ये बात है कि हमने ये मौजू क्यों स्टार्ट किया था. हमने ये मौजू अल आजुरूमिया में जब हम मुख्तलिफ एराब के अलामात को पढ़ रहे थे, यानी रफ़ा की कौन कौन सी अलामतें हैं. यानी मिसाल के तौर पर रफ़ा की एक असली हालत है दम्मा, ठीक है, अलामत, और उसके बाद उसकी जो फ़रई हालतें हैं वाव की शक्ल में या अलिफ की शक्ल में वगैरह ज़ालिक, वो हम पढ़ रहे थे. फिर हमने नसब के जो है सारे अलामात पढ़े कि कौन कौन से हैं, और असली अलामत नसब की कौन सी है और फ़रई अलामत कौन कौन सी है और वो किस किस में आते हैं. फिर हम जब खफ्द में आए या जर में आए, जिस तरह स्क्रीन पर इंशाल्लाह आपके सामने होगा, वलिल खफ्दी तलासतु अलामात, यानी जर की या खफ्द की 3 अलामतें जिसमें हमने कसरा जो इसकी असली हालत है वो हमने पढ़ा, और फिर जो दो इसकी नियाबती या फरई जो अलामतें हैं या और फतहा इनका पढ़ा. तो कसरा में हमने पढ़ा था कि मुफरद जो अल्फाज हैं और मुनसरिफ. अब देखिए यहाँ पर इन्होंने बताया था कि जो मुनसरिफ अल्फाज हैं यानी जो तनवीन कबूल करते हैं, वो जो अल्फाज हैं चाहे वो मुनफरिद मुनसरिफ हों या जमा तकसीर मुनसरिफ हों, ठीक है, तो वो कसरा की शक्ल में जर की हालत को दिखाएंगे. और वजम मुअन्नस सालिम, और जमा मुअन्नस सालिम मुस्लिमातिन, ये भी जर की हालत में कसरा के साथ आता है. व अम्मल याउ, और या जो है ये नियाबती अलामत है, यानी कसरा में ये सारी चीजें आती हैं जर की हालत में, और या की हालत में या यानी हरकत से जर की हालत को कौन रिप्रेजेंट करता है. वो 3 चीजें हैं. एक अल अस्माउल खमसा है, यानी अखी, अखी ही, अबी ही, ठीक है, इसी तरह हमी ही और जी और फी, इस तरह. वफित तस्निया, और मुसन्ना में जैसे मोहम्मदानी मोहम्मदैनी मोहम्मदैनी, तो इसमें आता है या की शक्ल में. और जमो मुज़क्कर सालिम में, और जमो मुज़क्कर सालिम में मुस्लिमूना रफा की हालत, नसब की हालत में मुस्लिमीना या के साथ, और जर की हालत में भी या के साथ मुस्लिमीना. और फिर जब हम इस पर आए थे कि फतहा भी एक नियाबती हालत है, यानी जर की हालत को फतहा से रिप्रेजेंट किया जाता है, और वो सिर्फ किस में होता है, गैर मुनसरिफ में होता है. यानी हमारा जो मौजू स्टार्ट हुआ था वो इसीलिए हुआ था कि वो कौन सी चीजें हैं जो गैर मुनसरिफ हैं, जो कसरा की हालत को, सॉरी, जर की हालत को कसरा से ना रिप्रेजेंट करके किससे रिप्रेजेंट करें, फतहा की हालत से रिप्रेजेंट करें. यही था ना हमारा मौजू. फिर हम गैर मुनसरिफ को समझने के लिए या अल ममनू मिन अस्सर्फ को समझने के लिए हमने ये सारा टॉपिक स्टार्ट किया था. तो इसको हमें भूलना नहीं है कि हमने टॉपिक क्यों स्टार्ट किया था, क्योंकि आज इसका इख्तिताम है, और फिर एक ये जो बाब है खफ्त वाला या कसरा वाला, ये मुकम्मल हो जाएगा. ठीक है, तो इससे मुतालिक कोई सवाल है आपका तो मुझे कहें, नहीं तो फिर आज हम हमारे जो टॉपिक है उस पर हम आएंगे इंशाल्लाह. इससे मुतालिक जो मैंने कहा, यानी ये पिछला है, इसके मुतालिक अगर कोई सवाल हो आपका तो मुझे बता दें. ओके, शुक्रिया. अच्छा, अब हम आ जाते हैं कि आज का हमारा मौजू क्या है. ठीक है, हमारा आज का मौजू है क्या. ओके. जी, मैंने क्लास का जो मैसेज है वो मैंने भेजा है ग्रुप में. शायद आपको नहीं मिला, सिस्टर कहा, शायद आपको नहीं मिला इस वजह से. चलें, तो आज का हमारा जो मौजू है वो ये कि हमने अल ममनू मिन सर्फ तो स्टार्ट किया, और हमने सारे जो इसके असबाब हैं वो पढ़ दिए, और कौन कौन से असबाब हैं जो यानी मना सर्फ के लिए,
یعنی جس میں صرف سے منع ہو جاتا ہے، یعنی تنوین اور کسرہ قبول نہیں کرتا، وہ کون کون سے چیزیں ہیں، یعنی وہ کمبینیشنز کون کون سے ہیں، اور کہاں پر ایک جو ہے سبب وہ بھی کافی ہوتا ہے، وہ ہم نے سارا کچھ پڑھ دیا. یعنی اس کو اگر میں کوئکلی آپ کو ریکیپ کروا دوں تو ہم نے یہاں پر ایک علم کے ساتھ 6 کمبینیشنز پڑھے ہیں، اور ایک وصف کے ساتھ یا صفت کے ساتھ 6 کمبینیشنز پڑھے ہیں. کہ علم جو ہے وہ تانیث کے ساتھ آتا ہے، جیسے فاطمہ، مکہ، زینب، طلحہ وغیرہ. اسی طرح علم عجمہ کے ساتھ 2 سبب بن کر آتا ہے، جیسے یوسف، ابراہیم. علم الف نون کی اضافت یا زیادت کے ساتھ آتا ہے، جیسے عثمان، رمضان، ٹھیک ہے، شعبان وغیرہ. علم وزن الفعل کی شکل میں آتا ہے، جیسے احمد، یزید، ٹھیک ہے، ہاکذا، اس طرح وغیرہ ذالک. اور اسی طرح علم ترکیب مزجی کی شکل میں آتا ہے، جیسے حضرموت، بعلبک، معدی کرب وغیرہ ذالک. یہ ہم نے 6 چیزیں. اور عدل، علم جو ہے وہ عدل کے ساتھ بھی آتا ہے، جیسے عمر، ظفر. اور یہ یوزلی کس پیٹرن پر ہوتا ہے؟ فول کے پیٹرن پر ہوتا ہے. یہ ہم نے پچھلے ویک پڑھا تھا. یعنی یہ 6 طریقوں سے عدل کے ساتھ کمبینیشنز 2 سبب بن کر کسی چیز میں جمع ہو جائیں تو وہ غیر منصرف مانے جاتے ہیں. اسی طرح وصف میں ہم نے وصف یعنی کسی چیز کی صفت ہونی چاہیے، اس میں الف نون کی اضافت کو پڑھا کہ الف نون اگر ہو، اضافت ہو اور وہ صفت ہو، جیسے غصے کی حالت کو بتانا یا غصے کی صفت کو بتانا یا غسور بتانا یا پیاسا بتانا، جیسے غضبان، تو اس میں الف نون کیا اضافت ہے. عطشان، اس میں الف نون کا اضافت ہے. تو وصف کے ساتھ الف نون کی اضافت. اسی طرح وزن الفعل، فعل کے وزن پر آنا اور صفت ہونا، جیسے احمر، کسی چیز کا رنگ سرخ بتانا، اکبر، کوئی چیز بڑی بتانا. تو یہ یوزلی افعالو کے پیٹرن پر آتا ہے، افعالو کے پیٹرن پر آتا ہے. اور عدل ہم نے پڑھا کہ ہم نے لاسٹ ویک پڑھا تھا کہ یہ فعالو اور مفعالو کے پیٹرن پر آتا ہے، جیسے مثنا و ثنا، ٹھیک ہے. اسی طرح ثلاثو اور مثلث، اس طرح یعنی 2 2، 3 3، 4 4، 5 5، یعنی اس کو بتانے کے لیے جو پیٹرن استعمال ہوتے ہیں وہ عدل کی صورت مانا جاتا ہے وصف کے ساتھ. تو یہ ہم نے لاسٹ ویک پڑھا تھا. اور پھر ہم نے دیکھا تھا تانیث اللازم، یعنی وہ اسم جس کے آخر پر الف مقصورہ یا الف ممدودہ زائدہ آئے. انشاءاللہ وہ ہم پڑھیں گے کہ زائدہ کا کیا معنی ہے. لیکن الف ممدودہ مثال کے طور پر حمراء، یا الف مقصورہ ہے جیسے کہ کبرا، تو یہ ایک سبب ہی 2 سبب کے برابر ہوتے ہیں اور اس کو تانیث اللازم کہتے ہیں. اور ایسے اسما پر ہم آخر پر تنوین نہیں لگاتے، ٹھیک ہے. ایسے اسما پر آخر پر ہم تنوین نہیں لگاتے کیونکہ یہ ایک سبب 2 سبب کے برابر ہوتا ہے. اور اسی طرح صیغہ منتہی الجموع میں بھی، جس میں آخر پر جمع، یعنی وہ جمع کا صیغہ کہ جس کے آخر پر یا تو الف کے بعد 2 لیٹرز ہوں یا الف کے بعد 3 لیٹرز ہوں جس کے بیچ والا لیٹر ساکن ہو. تو یہ بھی ہم نے پڑھا تھا کہ یہ ایک سبب کافی ہوتا ہے اس کے لیے، ممنوع من الصرف کے لیے، منع من الصرف کے لیے، کہ یہ صرف سے منع ہو جاتا ہے. تو یہ تو ہم نے قواعد پڑھ لیے اور تھوڑے بہت پریکٹس بھی کر لیے تھے. آج مجھے جو کلاس میں آپ کو بتانا ہے وہ یہ کہ ان چیزوں میں کیا کچھ چیزیں ہمیں معلوم ہونی چاہیے جو یا تو اس کی کوئی شرط ہے یا اس میں کوئی ایکسیپشنز ہے. تو ہمارا جو فوکس ہے نا، انشاءاللہ جب وہ اب میں سمجھانے لگا ہوں تو آپ جب اس کو پڑھیں تو اب آپ یہ سوچیں کہ اب میں آپ کو کچھ ایکسیپشنز بتاؤں گا کہ ان قاعدوں میں جو ہم نے پڑھا کہ یہ جو اسباب ہیں کہ جو 2 2 اکٹھے ہو کر آتے ہیں، ان میں کچھ ایکسیپشنز ہیں یا نہیں ہے، اور ایکسیپشنز ہے تو کیوں ہے، اور ہمیں ان کو یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالیٰ. ابھی میں آپ کو انشاءاللہ سمجھانے لگا ہوں کہ کیا ہے. مثال کے طور پر جب میں آپ کو دیتا ہوں لفظ فاطمہ، ٹھیک ہے، فاطمہ، تو فاطمہ میں کون سے 2 سبب جمع ہے؟ لفظ فاطمہ میں کون سا 2 سبب جمع ہے؟ اسکرین پر بھی لکھا ہے لیکن آپ کو بھی یعنی یہ آسان ہونا چاہیے بتانے کے لیے کہ یہ ممنوع من الصرف ہے. تو اس میں کون سے 2 سبب جمع ہے؟ علم اور تانیث. علم اور استانی سے. ہاں، علم اور تانیث جمع ہے. یعنی فاطمہ ایک عورت کا نام ہے، علم ہے، پراپر ناؤن ہے، اور اس کے ساتھ
یہ تانیث بھی ہے، یعنی اس میں آخر پر گولتا بھی لگی ہوئی ہے، تو یہ تو بالکل آسان ہے۔ اسی طرح فاطمہ ہے، سلمہ ہے، خدیجہ ہے، ہبہ ہے، اما ہے، یہ سارے نام ہیں عورتوں کے جس میں آخر پر واضح طور پر گولتا لگا ہے، اور یہ کیا ہے، علم اور تانیث جمع ہو گئے تو وہ غیر منصرف ہو گئے، اس پر تنوین ہم نے نہیں لگائی۔ اسی طرح کچھ فیمیل نام ایسے ہیں کہ جن کے آخر پر تنوین نہیں ہوتی، لیکن وہ فیمیل ہونے کی وجہ سے ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ غیر منصرف ہے۔ زینب ایک فیمیل کا نام ہے، ہم اس میں ازیوم کرتے ہیں جیسے میں نے بتایا کہ اس کے آخر پر کوئی گولتا لگی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ فیمیل کا نام ہے، تو زینبو ہم اس پر دو پیش نہیں ڈالیں گے، مریمو ہم اس پر دو پیش نہیں ڈالیں گے، کیوں؟ حالانکہ ہم اس میں آخر پر گولتا نہیں دکھ رہی، لیکن تب بھی ہم مقدر مان لیتے ہیں کہ اس میں گولتا لگی ہے، ایسے ہی ہے نا، ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا۔ اسی طرح شہروں کے نام، شہروں کے نام عموماً کیا ہوتے ہیں؟ مؤنث غیر مانے جاتے منصرف ہیں، ہوتے ہاں، ہیں جی۔ مؤنث مانے جاتے ہیں، یعنی ایک تو یہ کہ اسے آخر پر گولتا بھی ہے۔ اب دیکھیں یہ جو نام ہے مکہ تو، یہ گولتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں گولتا ہے جو کہ علامت بھی ہے اور یہ شہر کا نام بھی ہے، تو یہ دو سبب بھی کافی ہیں، لیکن شہر کا نام بھی مؤنث مانا جاتا ہے عموماً، ٹھیک ہے، شہروں کے نام مؤنث مانے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، عربی زبان میں شہروں کے نام کیا مانے جاتے ہیں؟ مؤنث مانے جاتے ہیں عام طور پہ، تو یہ بھی غیر منصرف ہے۔ کچھ مرد کے نام ایسے ہیں کہ جن پر گولتا آتا ہے، تو وہ گولتا ہونے کی وجہ سے اور علم ہونے کی وجہ سے وہ کیا ہوتے ہیں؟ غیر منصرف ہوتے ہیں، جیسے معاویہ، اس میں آخر پر گولتا ہے اور ہے یہ مذکر کا نام، لیکن گولتا ہونے کی وجہ سے ہم اس کو کیا مانیں گے؟ لفظی طور پر مؤنث مان کر اس کو غیر منصرف کی طرح ٹریٹ کریں گے، اس پر تنوین نہیں لگائیں گے، واضح؟ یہ میں نے پہلے بھی بتایا ہے۔ اسی طرح حمزہ کسی کا نام ہے، اب حمزہ اگر کسی کا نام ہے تو اس کے بھی آخر پر گولتا ہے، تو ہم اس پر تنوین نہیں لگائیں گے کیونکہ اس میں دو سبب جمع ہو گئے، علم اور تانیث۔ کلیئر ہے؟ کلیئر ہے جی یہاں تک؟ سر ہاں۔ الحمدللہ۔ اسی جی طرح جی کچھ سر۔ فیمیل کے نام ہے جو 3 لیٹرز کے ہوتے ہیں، جیسے عمل، سقر، ٹھیک ہے، یعنی فیمیل نام مانے جاتے ہیں۔ عمل یہ 3 لیٹر نام ہے، عورت کا نام ہے، تو اس کو بھی ہم غیر منصرف مانیں گے، ٹھیک اسی طرح جیسے ہم مریم کو مانتے ہیں یا زینب کو مانتے ہیں، حالانکہ اس میں گولتا نہیں لگا ہوتا، لیکن ہم اس کو مؤنث مانتے ہیں۔ سقر اگر آپ دیکھیں، سقر، ٹھیک ہے، سقر، سقر جہنم کا نام، ٹھیک ہے، جہنم کا ایک نام ہے اور یہ مؤنث مانا جاتا ہے، اسی وجہ سے، اور اس میں آپ دیکھیں دو سبب جمع ہو گئے، ایک تو یہ جہنم کا نام ہے پراپر نام، اور اس کے ساتھ کیا جمع ہو گیا؟ تانیث جمع ہو گئی، یعنی یہ فیمیل نام ہے، تو اس وجہ سے ہم اس کو کیا مانیں گے؟ غیر منصرف مانیں گے۔ اسی وجہ سے غیر منصرف۔ سورۃ المدثر میں، سورۃ المدثر میں اگر آپ لوگوں میں سے کوئی دیکھنا چاہیں، سورۃ المدثر میں آیت نمبر 42 اگر آپ دیکھیں، سورۃ المدثر، سورۃ المدثر میں آیت نمبر 42، اگر آپ لوگوں میں سے کوئی اس کو ذرا سا پڑھنا چاہے تو یہ لفظ آپ کو وہاں پر ملے گا انشاءاللہ۔ آپ اس کو ایک بار دیکھ کر کوئی مجھے بتا سکتا ہے کہ یہ لفظ کس طرح ہے؟ تو کون سا لفظ؟ یہ جو لفظ سقر ہے نا، سقر، سورۃ المدثر آیت نمبر 42۔ کیسا؟ ہوں، جی جی، تو سسٹر نے ایک ڈالا ہے، ما سلککم فی سقر، ما سلککم فی سقر، اسی طرح ہے نا؟ کسی کو اور کسی کو نہیں مل رہا؟ جی چلیں، سورہ فصلت۔ سورہ المدثر، المدثر آیت نمبر 42، المدثر میں نا، سورۃ جی سر، المدثر آیا 42، المدثر جی سر۔ سر ملا؟ سکر، جی سر مل گیا، ہیل۔ ہاں ہاں، تو یہ جہنم کا نام ہے نا،
تو जी اللہ सर। सुब्हान ताला यानी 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 उनसे सवाल होगा ना जहन्नमियों से कि मा सलककुम फी सकर, कि तुम्हें जहन्नम ने किस चीज में डाला है। तो ये सकर जो लफ्ज है, आप देखिए इससे पहले हरफ जर आया है, फी, इससे पहले हरफ जर आया है ना, फी, फी सकर, लेकिन जी सर। रा पर क्या है, जो सकर का जो रा है इस पर क्या है, अच्छा इस है। पर फतहा इस है, पर पता है। फतहा है। हालांकि हरफ जर के बाद कसरा आनी चाहिए थी, लेकिन इसने क्या किया, इसने फतहा लगाया है। क्यों? क्योंकि ये गैर मुंसरिफ है, और वजह मैंने आपको समझा दी है कि ये क्यों है। मा सलककुम फी सकर, वाज़ेह है? जी सर। सबके लिए वाज़ेह है? जी सर। ओके। वाजे। हाँ, अब हम क्या करेंगे ना, हमारा जो आज का क्लास है, ये हमने जो कुछ पढ़ा है उसको थोड़ा सा रिवाइज हमें करना है एग्जाम्पल्स के जरिए से, और हमें कुछ एक्सेप्शंस के बारे में जानना है, ठीक है, जो हमें मालूम होना चाहिए। तो ये तो हमने अभी बड़ा आसान सा आपको एक बता दिया कि इसमें कोई एक्सेप्शनल बात ऐसी कोई हमने बताई भी नहीं आपको कि जो आपको जो है ना पहले ना पता हो, ठीक है। लेकिन अब मैं आपको एक लफ्ज दे रहा हूं, हिंद। हिंद, ठीक है। हिंद, ये क्या है, एक औरत का नाम है, और अलम इसमें मौजूद है क्योंकि किसी का नाम है औरत का, और क्या है, औरत का नाम है, तानीस भी है। नहीं, तो क्या हम इसको गैर मुंसरिफ मानेंगे या नहीं मानेंगे, ये सवाल है। आइडियली क्या होना चाहिए, जो हमें, गैर मुंसरिफ। हाँ, जो हमने सीखा है उसके बेसिस पे हम यही कहेंगे कि ये क्या है, गैर मुंसरिफ है। क्यों? क्योंकि ये गैर अलम मुंसरिफ है। और तानीस जमा हो रही है, तो हम, सॉरी, अलम और तानीस जमा हो रही है, तो हम इसको क्या कहेंगे, गैर मुंसरिफ कहेंगे। ऐसे ही है ना, गैर मुंसरिफ जी कहेंगे। जी। लेकिन जी जी सिस्टर फातिमा, जस्ट वेट अ सेकंड, ठीक है। लेकिन अब इसमें ना, अच्छा, ये जो हम बात करते हैं ना कि गैर मुंसरिफ और तनवीन लगाना, ये क्योंकि ये जो अल्फाज है ना, ये अनकॉमन हो जाते हैं जब इसमें ये दो सबब जमा होते हैं ना। जब ये दो सबब जमा होने लगते हैं ना, किसी भी, कोई भी दो सबब किसी वर्ड में जमा होते हैं, तो एक तो ये डिविएट कर जाता है फेल की तरफ, और ये अनकॉमन इसम बन जाता है, क्योंकि जो इसम फेल की तरह बिहेव करे वो अनकॉमन माना जाता है, राइट। इसम को इसम की तरह ही बिहेव करना चाहिए, लेकिन अगर वो फेल की तरह बिहेव करता है तो वो अनकॉमन माना जाता है। और इसके प्रोनाउंसिएशन में भी एक एक दिक्कत सी आती है, ठीक है। ऐसे अल्फाज को पढ़ने में भी कुछ अरब इसमें दिक्कत महसूस करते हैं, जिस वजह से इसको गैर मुंसरिफ बना देते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसी चीज इसमें आ जाए उस अल्फाज में जो उसको पढ़ने में आसान बना दे, ठीक है, तो अरब क्या करते हैं, उसको वापस ऑप्शन देते हैं कि आप उसको मुंसरिफ बना दें, यानी उस पर तनवीन लगा दें। अब ये जो हिंद लफ्ज है, ये है गैर मुंसरिफ, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन चूंकि ये 3 लेटर वर्ड है, सिर्फ 3 लेटर से बना है, बिल्कुल बेसिक 3 लेटर्स, और बीच वाला लफ्ज साकिन है, तो पढ़ने में आसानी हो जाता है इस लफ्ज को। हिंदुन, अगर आप देखें हिंद, ये कहना कितना आसान है क्योंकि बीच वाला साकिन है। जैसा कि आप 2 ही लेटर्स अदा कर रहे हैं, बीच वाले की सिर्फ एक आवाज निकाल रहे हैं, हल्की सी, यानी इतना लाइट बन गया ये वर्ड। अरबों के यहाँ ना, जो वजन है इसम का, जो वेट है, उसमें अगर कोई 3 लेटर वर्ड हो जिसमें से बीच वाला लेटर साकिन हो, तो वो बहुत लाइट बन जाता है वो वर्ड, ठीक है। हिंद मिसाल के तौर पर, नौफ मिसाल के तौर पर। तो ऐसे जो अल्फाज हैं जो 3 लेटर हैं और बीच वाला क्या हो, साकिन हो, ठीक है, तो वो उसमें आपको ऑप्शन देते हैं कि आप इसको गैर मुंसरिफ पढ़ें या मुंसरिफ पढ़ें, दोनों तरह वो इजाजत देते हैं। दोनों तरह वो क्या करते हैं, इजाजत देते हैं। यानी आप इसको हिंद भी, हिंदू भी पढ़ सकते हैं और हिंदुन भी पढ़ सकते हैं, दोनों तरह आपको वो इजाजत देते हैं, दोनों जायज है। बात आ रही है समझ में? जी यानी सर। कायदा वही है जो हमने पढ़ा है, लेकिन इसमें क्योंकि एक लाइटनेस पैदा हो गई, एक आसानी पैदा हो गई साकिन होने की वजह से सेकंड लेटर की, तो ये क्या हो गया, इजी टू रीड हो गया। तो हमने इसको क्या कर दिया, ऑप्शनल बना दिया कि
प्रेफरेबल यही है कि आप इसको हिंदू पढ़ें, ठीक है। लेकिन अगर कोई इसको हिंदुन भी पढ़ता है तो हम उसको गलत कह सकते हैं, नहीं कह सकते। नहीं पढ़। हाँ, यानी ज्यादा सही यही है कि आप इसको गैर मुंसरिफ पढ़ें, लेकिन आसानी की वजह से कोई अगर इसको हिंदुन पढ़ता है तो भी कोई इसमें हरज नहीं है। इसी तरह नौफुन भी आप पढ़ सकते हैं, नौफुन, इस तरह नौफुन। क्यों? क्योंकि बीच वाला लफ्ज साकिन है, ठीक है, बीच वाला लफ्ज साकिन है। इसी तरह दादू, किसी का लफ्ज, किसी का नाम हो औरत का, तो इसको दा दुन भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, दोनों तरह जायज है। क्यों? क्योंकि ये 3 लेटर्स है और बीच वाला क्या है? साकिन है। साकिन। तो इस वजह से वो ऑप्शंस आपको मिल गए। बस यही बताना था मुझे, इसमें और कोई चीज एक्स्ट्रा नहीं बतानी है। तो जो एडिशनल नॉलेज अगर आप कहें तो ये वाला हिस्सा है, हिंदुन वाला, ठीक है जी। अब किसी सिस्टर का कोई सवाल है या किसी का भी क्लास में मौजूद, तो आप पूछ सकते हैं इससे मतलब। जी सर, ये जो हिंद, ये नाम तो है, प्लस हिंदुस्तान भी इससे ये है या अलग, जो अल हिंद ये जो कहते हैं? हिंद हिंद एक अच्छा, ये एक सवाल है कि ये जो लफ्ज हिंद है ये अजमी है या अरबी लफ्ज है, ठीक है। तो इसमें जो हम समझते हैं कि ये लफ्ज जो है वो अरबी ही है, ठीक है, क्योंकि हम देखते हैं कि इस तारीख में या सीरत में ये नाम मौजूद है। यानी जो मशहूर वाक़या है, हालांकि वो पाए सबूत को नहीं पहुंचता, कि जिसमें आता है कि हिंद ने जो है ना वो हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु के कलेजे को जो है ना वो दांत से चबाया था। तो वो जी। जो हिंद लफ्ज है, यानी अरबों के यहाँ वो नाम मौजूद है, ठीक है, वो नाम जो है वो मौजूद है पहले से। तो वो अजमी लफ्ज नहीं मानते वो उसको। मेरे ख्याल से ये जो हिंद जो लेटर है ना, मैं इसको एक दोबारा से चेक करूंगा, मेरे जहां तक नॉलेज है ये अजम का लफ्ज नहीं है, अगर ये किसी औरत का नाम हो तो। जी सर। हाँ, अगर वो मुल्क का नाम है हिंद तो फिर वो अजमी माना जाएगा। तो दोनों का सेम स्पेलिंग है ना सर, मुल्क हाँ वाला? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सेम है। ठीक है सर, जज़ाकल्लाह खैरन सर। जी जी। हम्म। जी, जैसा कि मैंने कहा कि वो सनद जो है ना वो सबूत तक नहीं पहुंचता, यानी वो रिवायत ज़ईफ है। लेकिन बहरहाल उसमें जो बताना मकसूद है कि वो औरत का नाम जो है वो हिंद आया है, ठीक है, वो बताना मकसूद था। खैर, बारकल्लाहु फीक। अच्छा, अब आ जाते हैं दूसरे चीज में। मिसाल के तौर पर अब हम अजम या उजमा को ले आते हैं अदम के साथ। हमने अभी ऊपर तानीस को देखा, अब हम अजम जो अल्फाज हैं उसको देखते हैं। जैसे यूसुफ, यूसुफ एक अजमी नाम है, एक फॉरेन नाम है किसी का, और अलम के साथ जमा हो रहा है, तो इस वजह से गैर मुंसरिफ है। इसी तरह इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक वगैरह, ये सारे क्या हैं? गैर मुंसरिफ हैं। लेकिन इनमें इनमें अगर कोई अजमी लफ्ज, ये गौर से सुन लें, अगर कोई अजमी लफ्ज 3 लेटर वाला हो, अगर कोई अजमी लफ्ज 3 लेटर वाला हो तो वो मुंसरिफ माना जाता है, ठीक है। अगर कोई अजमी लफ्ज 3 लेटर वाला हो तो वो क्या माना जाता है? मुंसरिफ माना जाता है, यानी वो तनवीन कबूल करेगा। जैसे लूत अलैहिस्सलाम का नाम लूत, इसी तरह नूह अलैहिस्सलाम का नाम, इसी तरह किसी अगर शख्स का नाम शतर हो, शतर, ठीक है, तो शतर ये भी अजमी होने के बावजूद, फौरन होने के बावजूद हम इस पर तनवीन लगाएंगे, ठीक है। तो कायदा क्या है, यानी शर्त क्या है कि अलम और उजमा गैर मुंसरिफ है, बशर्ते कि वो 3 लेटर्स वाले ना हो। अगर वो 3 लेटर वाले होंगे तो वो हमेशा क्या होंगे? मुंसरिफ होंगे, गैर मुंसरिफ नहीं होंगे। तो ये क्या है? एक्सेप्शन है। और ये भी मोस्ट लाइकली, जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, ये इसी वजह से क्योंकि 3 लेटर वाले जो अल्फाज है ना वो अरबी लफ्ज का खासा है, यानी 3 लेटर्स पर ही अक्सर अरबी अल्फाज। ईशा को चीजें दो प्लीज से।
جی جو جو بات نہ کر رہے ہو وہ مائک میوٹ کر لیں. جی تھوڑا سا اس میں جا رہا ہے مجھے کس میں جی کوئی مجھ سے ایک مخاطب میں یاد کر رہی نہیں سب اسٹوڈنٹ سے ریکویسٹڈ ہے کہ اگر مائک اپنا بند رکھیں اگر. جی شکریہ. تو کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اجمی الفاظ غیر منصرف ہوتے ہیں کسی کے اگر نام کسی کا نام ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, بشرطے کہ وہ 3 لیٹرز پر نہ ہو. اگر وہ 3 لیٹرز پر ہیں تو وہ پھر اس کی جو نوعیت ہے نا وہ عربی لفظ سے زیادہ ملتی ہے, کیونکہ عرب کے ہاں 3 لیٹرز کے ورڈ بہت استعمال ہوتے ہیں. نہیں, ساکن الاوسط شرط نہیں ہے سسٹر حفصہ. عجمہ کے لیے یعنی علم اور عجمہ میں انہوں نے یہ شرط نہیں لگائی ہے کہ وہ ساکن ہو, بیچ والا لفظ ساکن ہو, ٹھیک ہے, بیچ والا لیٹر ساکن ہو. یہ انہوں نے شرط نہیں لگائی ہے عجمہ کے لیے کہ وہ منصرف بن جائے گا. جیسے لوطن منصرف ہے, نوح منصرف ہے, دونوں بیچ والے لیٹر ساکن ہیں. لیکن شطر کیا ہے, یہ بھی منصرف ہے کیونکہ یہ 3 لیٹرز ہیں. اس میں یہ شرط نہیں ہے کہ بیچ والا کیا ہو, بیچ والا کیا ہو, ساکن بیچ والا ساکن ہو, ایسی کوئی شرط نہیں ہے. یعنی بس 3 لیٹرز ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. چائے کا پانی رکھنا دیتے جی چائے جی مائک میوٹ رکھیں اگر آپ بات نہیں کر رہے, ٹھیک ہے. اچھا, تو یہ بات تو ہو گئی. یعنی ہم نے یہ سمجھ لیا کہ عجمہ میں, علم اور عجمہ میں ہمیں کس بات کا خیال رکھنا ہے کہ وہ 3 لیٹرز والے نہ ہوں. اگر وہ 3 لیٹرز والے ہیں تو ہم کیا مانیں گے, ان کو کیا مانیں گے, منصرف مانیں گے. ہاں, یعنی اس پر 2 پیش لگائیں گے. اب ایک سوال ہے, اگر وہ 3 لیٹر والے الفاظ مؤنث ہوں, یعنی اجمی بھی ہوں علم بھی ہوں, 3 لیٹر والے ہوں اور مؤنث ہوں, یعنی لوط تو مذکر کا نام ہے نا, میل کا نام ہے, نوح بھی میل کا نام ہے, شطر بھی میل کا نام ہے, بلخ شہر کا نام ہے, حمص شہر کا نام ہے, جور یہ بھی ایک شہر کا نام ہے. اب ہمارے پاس ایک مسئلہ کھڑا ہو گیا کہ ہے یہ علم نام ہے یہ اجمی, ٹھیک ہے, یہ سارے باہر کے غیر عرب شہر کے نام ہیں, اور شہر کا نام ہے یعنی تانیث. اب اگر ہم علم اور عجمہ کے حساب سے دیکھیں تو یہ غیر منصرف نہیں بن رہے کیونکہ یہ 3 لیٹرز والے ہیں. اور ہم نے کہا ابھی کہ اگر علم اور عجمہ میں 3 لیٹرز ہوں تو ہم ان کو غیر منصرف نہیں مانتے. ہم کیا کریں گے, ان کے آخر پر 2 پیش لگائیں گے. ایسے ہی ہے نا, 3 لیٹرز ہو تو 2 پیش لگانا چاہیے ہمیں عجمہ کے شکل میں, ایسے ہی ہے نا, ہم نے ابھی یہی سیکھا. لیکن اگر اس کے ساتھ تانیث بھی آ جائے یعنی وہ مؤنث ہو تو پھر یہ واپس چلے آتے ہیں, کیونکہ اب جو بھی وجہ رہی ہو منصرف بنانے کی, اب ایک ایڈیشنل سبب جڑ گیا اس کے ساتھ کہ یہ تانیث بھی ہے. تو اب اس پر ہم تنوین نہیں لگا سکتے, ہمیں ان پر کیا لگانا ہوگا, صرف ایک پیش لگانا ہوگا, کیونکہ اب یہ شہر کے نام ہے, اب یہ مؤنث ہے, اور مؤنث ہونے کی وجہ سے ہم اس پر کیا نہیں کر سکتے, ہم تنوین نہیں لگا سکتے, ٹھیک ہے, تنوین نہیں لگا سکتے. تو یہ اس میں ایک آپ کو یاد رکھنا ہے کہ شہر کا نام جو ہوتا ہے نا, شہر کا نام وہ عموماً اگر غیر عرب شہر ہے, غیر عربی شہر ہے, تو اس پر ہم تنوین نہیں لگاتے, ٹھیک ہے. بلخ ہے, حمص ہے, اسی طرح بغداد ہے, ٹھیک ہے, اسی طرح اور بھی جتنے بھی ممالک ہیں غیر یعنی شہر ہیں جو بھی غیر عرب کے ہیں, ٹھیک ہے, اس پر ہم نہیں لگاتے. لاہور ہے, اس پر کبھی بھی ہم نہیں لگائیں گے, ٹھیک ہے, لاہور ہے, اسی طرح کلکتہ ہے, اس پر کبھی بھی تنوین نہیں لگے گی, ٹھیک ہے. تو یہ ہمیں یاد رکھنا ہے. اچھا, اب علم سے متعلق مجھے جو کہنا تھا وہ بات مکمل ہوئی. اب آ جاتے ہیں الوصف. وصف یعنی صفت اور اس کے ساتھ کوئی ایڈیشنل چیز. تو اس میں ہم نے سب سے پہلے پڑھا تھا زیادت الف و نون,
جیسے عطشان پیاسے کو، غضبان غصے کی حالت کو، سکران نشے کی حالت میں کوئی شخص یا نشے کی حالت میں اگر کوئی ہو تو اس کے لیے آتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح ہم نے اور بھی بہت ساری چیزیں دیکھی تھی کہ یعنی جس میں آخر پر الف نون لگاؤ، اس میں وہ یہ شرط لگاتے ہیں عرب جو ہیں علماء جو نحوی ہیں وہ یہ شرط لگاتے ہیں کہ یہ سارے لفظ تبھی ہم اس کو مانیں گے کہ یہ سبب ہے غیر منصرف ہونے کا الف نون کی اضافت کے باوجود، ہم تبھی مانیں گے کہ جب ان الفاظ کا مؤنث جو ہے نا وہ فعلا کے پیٹرن پر آئے. جیسے عطشانوں کو ہم غیر منصرف مانیں گے جب اس کا فیمیل ورژن عطشا ہو، عطشا اس طرح عطشا. غضبانوں کو ہم غیر منصرف تبھی مانیں گے جب یہ اس کا فیمیل کیا ہو، غضبہ، یعنی اگر کسی عورت کو بتانا ہو کہ وہ نشے کی غصے کی حالت میں ہے تو اس کو ہم کیا کہیں گے، غضبہ کہیں گے. مرد کے لیے غضبان، مرد کے لیے عطشان، فیمیل عطشا. ٹھیک ہے. اسی طرح سکران نشے کی حالت میں مرد، اور سکرا نشے کی حالت میں عورت. تو وہ کہتے ہیں کہ تبھی ہم ان الفاظ کو غیر منصرف مانیں گے کہ جب ان کا مؤنث، جب ان الفاظ کا مؤنث کس پیٹرن پر آئے، فعلا کے پیٹرن پر. کس پیٹرن پر؟ فعلا کے پیٹرن پر. فعلا کے پیٹرن پر آئے تبھی ہم مانیں گے، ورنہ ہم نہیں مانیں گے. یعنی اگر کسی لفظ کا مؤنث فعلا کے پیٹرن پر نہیں آتا، جیسے ندمان، ندمان اس کا جو فیمیل ہے نا وہ ندما نہیں آتا، فعلا کے پیٹرن پر نہیں آتا، بلکہ وہ کیا آتا ہے، ندمانتن، یعنی گول تا کے ساتھ آتا ہے. تو عام طور پر ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں، رائٹ، ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی بھی لفظ ہو اس کا فیمیل بنانے کے لیے ہم کیا ڈالیں گے، گول تا کو لگائیں گے. لیکن وہ اگر ہو گیا تو پھر یہ وصف کے ساتھ یعنی صفت کے ساتھ الف نون سبب نہیں بن پائے گا، کیونکہ وہ پھر ریگولر اسم کی طرح ہو جائے گا، اور ہمیں ریگولر اسم نہیں چاہیے، ہمیں کچھ ہٹ کر چاہیے، رائٹ، کیونکہ ہم ممنوع من الصرف کی بات کر رہے ہیں، ہم ریگولر پیٹرنز کی بات نہیں کر رہے. تو وہ عطشان، اس کا اگر فیمیل ورژن عطشانتن اگر آتا ہے تو یہ غیر منصرف نہیں ہے. غضبان اگر اس کا فیمیل ورژن غضبانتن آتا ہے تو یہ غیر منصرف نہیں ہے. سکران کا اگر سکرانتن آتا ہے تو نہیں ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ عرب کے ہاں عطشان، عطشان کا فیمیل ورژن کیا ہے، عطشا. غضبانوں کا کیا ہے، غضبا. سکرانوں کا کیا ہے، سکرا. تو یہ شرط انہوں نے لگائی ہے. ٹھیک ہے. یعنی عربوں کے الفاظ کو سن کر انہوں نے دیکھا کہ ندمان جو لفظ ہے اس پر تنوین لگانا پڑتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا فیمیل ندمانتن آتا ہے. تو انہوں نے یہ شرط لگائی ہے. ٹھیک ہے. کیا شرط لگائی ہے کہ وصف کے ساتھ کسی کی اگر صفت بتانی ہو اور اس میں الف نون لگاؤ تو وہ غیر منصرف تبھی ہوگا جب اس کا فیمیل گول تا کے ساتھ نہ ہو. اگر سمپل ورڈز میں بولوں، اگر اس کا لفظ کا فیمیل گول تا کے ساتھ آتا ہے تو وہ کیا ہوگا، غیر منصرف نہیں ہوگا. جیسے ندمان، ندمان یہ جو لفظ ہے یہ غیر منصرف نہیں ہے کیونکہ اس کا فیمیل کیا آتا ہے، ندمان. ٹھیک ہے، گول تا کے ساتھ آتا ہے. تو اس وجہ سے سر آپ کا آواز کم ہو جا رہا ہے بیچ بیچ میں. میری آواز کٹ رہی ہے؟ اب ٹھیک ہے سر. اچھا اب سر ٹھیک ہے سر. سوری اچھا. سر، آپ نے یہ کہا ہے جو جیسے عطشان ہے، یہ الف نون والے جو ورڈز ہیں یہ غیر منصرف ہے. الف نون والے ورڈز غیر منصرف ہیں، نو ڈاؤٹ، لیکن غیر منصرف تب ہے جب ان کے ساتھ، جب اس لفظ کا فیمیل ورژن جو ہے نا، اس لفظ کا فیمیل ورژن کیا ہو، گول تا کے ساتھ. جی ٹھیک ہے. سوری، جزاک ہاں، اللہ. گول تا کے ساتھ نہ ہو. سوری میں الٹا کہہ دیا، گول تا کے ساتھ نہ ہو. کیونکہ اگر اس لفظ کا جو فیمیل ہے نا وہ گول تا کے ساتھ اگر آئے تو یہ لفظ غیر منصرف نہیں مانا جائے گا. جیسے ندمان کا ہم نے دیکھا نا کہ جی ندمان جی جو لفظ ہے یہ اس کا جی فیمیل ندمانتن آتا ہے گول تا کے ساتھ، تو یہ غیر منصرف نہیں مانا جائے گا. ادروائز اگر اس کا فیمیل لفظ فعلا کے پیٹرن پر ہے، عطشا، غضبا، سکرا، تو یہ کیا ہوگا، غیر منصرف ہوگا. ٹھیک ہے نا.
جی جزاک اللہ خیر. وہی آپ کو. اسی طرح اب ایک لفظ ہے لحیان. لحیان کہتے ہیں گھنی داڑھی والے کو, اچھی داڑھی والے کو لحیان کہتے ہیں. کیا اس لفظ کا مؤنث آتا ہے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ لحیان کا جو ہے نا وہ فیمیل لحیا فعلا بنے گا یا لحیانتن بنے گا؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں نہیں ہو سر. سکتا. تو ایسا لفظ بھی غیر منصرف ہوتا ہے, حالانکہ اس کا فیمیل ہے بھی نہیں. یعنی ایسا لفظ بھی ہوتا ہے کہ جس کا فیمیل بھی نہیں ہے لیکن اس میں الف نون ہے تو وہ غیر منصرف ہے. یعنی دو کیسز ہوتے ہیں کہ الف نون ایڈیشنل ہو وہ اس کا فیمیل بھی وہ موجود ہو تو اس میں گولتا نہیں آنا چاہیے, یا پھر الف نون ہو اور اس کا فیمیل ہی نہ ہو تو بھی غیر منصرف ہے. ٹھیک ہے, آپ لوگ ریجوائن کر لیں انشاءاللہ, میں اس کو کنٹینیو کرتا ہوں.